बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की जानिब से दो सूबों पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों के लिए इलेक्शन 9 अप्रैल को करवाने के ऐलान पर कानूनी और आइनी माहिरीन की राय इस वक्त मुनकसिम है। कुछ लोगों का कहना है कि इंतखाबात की तारीख सदर नहीं दे सकता क्योंकि सदर एक नुमाइशी ओहदा है। बादियों नज़र में ये एक जानिबदारी बरती गई है, जबकि दूसरी जगह ये कहा जा रहा है कि आइन के तहत ये एक किरदार अदा किया गया है। सदर के ऐलान से अदालत में ज़ेरे इल्तवा केस जो है वो गैर मौसर हो चुका है और अब इलेक्शन कमीशन को इस तारीख के तहत जो है वो इलेक्शंस करवाना होंगे। अब सेनेट के साबिक चेयरमैन और आइनी और कानूनी माहिर वसीम सज्जाद का कहना है कि मौजूदा हालात में ये फैसला अदलिया ने करना है। वकील रहनुमा आमिर सुहेल का कहना है कि सदर मुमलिकत जनरल इलेक्शन का ऐलान उस वक्त करते जब असम्बली अपनी मुद्दत पूरी कर चुकी होती या काबीना कबल अज़ वक्त इंतखाबात की मंजूरी देती और सदर को समरी अरसाल करती, क्योंकि सदर एक नुमाइशी ओहदा है और इसने इंतज़ामिया की एडवाइस पर अमल करना है। सदर ना तो इंतज़ामी ओहदा है और ना ही उसके पास कोई समरी थी। बादियों नज़र में सदर ने एक पार्टी जैसा किरदार अदा किया जिसकी आइन में सदर के मनसब के लिए गुंजाइश नहीं थी। जहां तक सदर के इकदाम का ताल्लुक है और यह कहना कि गवर्नरों ने अपना किरदार अदा नहीं किया, तो ये गवर्नर्स के बारे में इम्यूनिटी जैसी चार्जशीट है। जबकि एक सूबे पंजाब में अदालत एक फैसला दे चुकी थी और उस पर नजर सानी की अपीलें जेर समात हैं, लेकिन सदर ने जनरल इलेक्शन का ऐलान कर दिया। यह आइनी तौर पर समझ से बालातर और इनकी जल्दबाजी है। अगर किसी मामले में आइनी क्यास था तो उसके लिए सदर के लिए सेक्रेटरी कानून से राय लेना या जुडिशियल रिव्यू के लिए सुप्रीम कोर्ट में रेफरेंस भेजना था। मौजूदा हालात में दोनों ही कहीं दिखाई नहीं देते और गैर जानिबदारी की नफी दिखाई देती है। अब इसके बरक्स सुप्रीम कोर्ट बार के जो साबिक नायब सदर हैं गुलाम मुर्तज़ा चौधरी, उन्होंने सदर के इकदाम को दुरुस्त तस्लीम किया है। उनका कहना है कि आइन की रूह से जब 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन होना है और गवर्नर उन इंतखाबात की तारीख देने से गुरेजा थे तो सदर ने आइन के तहत अपना रोल प्ले किया है। उन्हीं की तायद करते हुए मियाँ इफ्तिखार का कहना है कि आइन के तहत सदर का इकदाम जो है वो दुरुस्त है। सदर ने ज़िमनी इलेक्शन का ऐलान नहीं किया बल्कि जनरल इलेक्शन का ऐलान किया है जो गवर्नर्स की तरफ से नहीं किया जा रहा था। इस ज़िमन में आइन में कोई इबहाम नहीं है। सदर के इस ऐलान या इकदाम के बाद अब अदालत में पंजाब असम्बली की तारीख के तयन के हवाले से ज़ेरे इल्तवा केस गैर मौसर हो चुका है। उसकी ज़रूरत नहीं रही क्योंकि वहाँ भी इलेक्शन की तारीख के ऐलान की इस्तदा की गई थी जो अब पूरी हो गई है। दूसरी जानिब आइनी और कानूनी माहिर शहजाद शौकत का कहना है कि ये तो नहीं कह सकता कि सदर का इकदाम बदनीयती पर मबनी है कि वो मुल्क के सदर हैं, लेकिन कानून के तालिब इल्म की हैसियत से कह सकता हूं कि सदर मुमलिकत ने कानून और आइन को सही नहीं पढ़ा। अगर वो ऐसा करते तो हरगिज ऐलान न करते। आइनी और कानूनी माहिरीन की मुख्तलिफ राय पर जब गुलाम मुर्तज़ा चौधरी से इस्तिफसार किया तो उनका कहना था कि ऐसा हरगिज नहीं हो सकता कि मेरा आइन मेरी मर्जी। आइन और कानून की तशरीह हर किसी को अपनी दानिश के मुताबिक करनी चाहिए और मखसूस मकासद ज़हन में नहीं रखने चाहिए। मारूजी हालात में आइन और कानून की तशरीह में फ़र्क आ सकता है। जबकि आमिर सुहेल एडवोकेट का कहना है कि उसूल सदर के इकदाम से वाज़े हो गया है। उनकी पार्टी ने महसूस किया कि जब गवर्नर्स की तरफ से सूबाई असम्बलियों की तारीख का ऐलान नहीं किया जा रहा तो उन्होंने सदर से कौमी असम्बली के जनरल इलेक्शन के लिए इस्तेमाल होने वाला आइनी इख्तियार सूबाई असम्बलियों के लिए इस्तेमाल करके फ़ायदा उठाया है, जो आइन और कानून की नज़र में काबिल तहसीन नहीं है। सदर से ये इख्तियार इस्तेमाल करवाना ही था तो जल्दबाजी न करवाई जाती। कम अज़ कम अदालत आलिया लाहौर में ज़ेरे समात केस का हतमी फैसला होने दिया जाता ताकि उसमें अदालती रिव्यू तो हो चुका है। नाज़रीन कराम, सदर मुमलिकत आरिफ अलवी की जानिब से पंजाब और केपी में इलेक्शन की तारीख के ऐलान के साथ ही हुकूमत और उसकी इत्तेहादी जमातों और पीटीआई मुखालिफ फोरम्स पर इस वक्त सख्त बहस छिड़ी हुई है। हुकूमत ने सदर मुमलिकत के इकदाम को गैर आइनी करार देते हुए उन्हें सज़ा के अमल से गुजारने की धमकी भी दी है।
آئینی اور قانونی ماہرین بعض صدر کے حق میں بات کر رہے ہیں جیسا کہ میں نے بتایا، اور بعض ان کے مخالف ہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ صدر الوی نے الیکشن کی تاریخ کا از خود اعلان کر کے اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے۔ خواجہ آصف نے صدر کے لیے خاصی نازیبا زبان استعمال کی، اور یہ ویسے بھی بدتمیز قسم کا ہمارا وزیر خارجہ ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ ایسے فیصلے صدر کی اوقات نہیں ہیں۔ تو یہ آپ کی کیا اپنی اوقات ہے جس طریقے سے آپ بد زبانی کرتے ہیں؟ صدر کے آئینی عہدے سے متعلق خواجہ آصف کا یہ بیان جو ہے عین ویسا ہی ہے جیسا بیان الیکشن کمیشن کے حوالے سے اس سے پہلے بھی کئی لوگ دے چکے ہیں۔ خواجہ آصف اس وقت اقتدار کا حصہ ہیں، لہٰذا ایسا کوئی انہیں خطرہ نہیں ہے پاکستان میں موجود۔ یہی دو رنگی ملک اور قوم کو ساری دنیا میں رسوا کرنے کا سبب ہے۔ نہ حزب اختلاف کو اس کا خیال ہے، نہ حزب اقتدار کو۔ حالانکہ حزب اقتدار پر تو زبان اور بیان کے استعمال کی بڑی بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے، مگر یہاں تو گنگا ہی الٹی بہہ رہی ہے۔ سیاستدان کہنے پر آئیں تو کیا آئین کیا قانون معزز عدالتوں کو بھی نہیں بخشتے۔ اپنی پریس کانفرنسوں اور خطابات کے ذریعے معزز ججوں کو تنبیہ اور عدلیہ کو بھی ڈکٹیٹ کرتے نظر آتے ہیں، جس حوالے سے آپ نے مریم نواز کو دیکھا کہ وہ کس طریقے سے معزز عدلیہ کو باقاعدہ آڈیوز کے حوالے سے دھمکیاں دیتی رہی ہیں، اور یہ کہتی رہی ہیں کہ عدلیہ کے فلاں جج کی جو ہے وہ آڈیوز ہمارے پاس ہیں، اور اگر ہمارے خلاف فیصلہ آیا تو ہم وہ آڈیوز ریلیز کر دیں گے۔ تو یہ ایک ہماری سیاست کا مکروہ چہرہ ہے۔ اس حوالے سے خواتین وزراء اور ارکان اسمبلی کا رویہ مزید افسوسناک ہے۔ پھر گزشتہ دنوں عمران خان کی عدالت میں پیشی کے دوران بھی حکومتی سطح سے ایک خاتون وفاقی وزیر میڈیا سے خطاب میں تواتر سے مخالفین کے لیے نہ صرف ناشستہ زبان استعمال کرتی رہیں بلکہ عدالتوں کے حوالے سے بھی منفی بیانات دیتی رہیں اور انہیں ڈکٹیٹ کرتی سنائی دیں۔ حکومتی اور اپوزیشن کی صفوں میں اور بھی کئی نامی گرامی خواتین ہیں جو اس نامناسب عمل کا حصہ ہیں۔ قوم اور ملک میں انتشار پھیلانے کا کوئی موقع یہ لوگ ہاتھ سے جانے نہیں دیتے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف ایک منجے ہوئے سیاستدان اور سینئر حکومتی رکن ہے، کم از کم انہیں تو غیر پارلیمانی انداز بیان سے اجتناب برتنا چاہیے، لیکن لگتا ہے کہ سارے حکومتی ارکان اپنی قیادت کے سامنے نمبر بڑھانے کی دوڑ میں شامل ہیں۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ صدر الوی نے کوئی غیر آئینی قدم اٹھایا ہے تو اس کے دفاع کے لیے آئینی فورمز موجود ہیں۔ آئینی صدر مملکت کو اوقات جیسے لفظوں سے مخاطب کرنا کون سی پارلیمانی اخلاقیات ہے؟ پھر وزیر قانون اعظم تارڑ، پی پی کے قمر زمان کائرہ، گورنر کے پی کے نے بھی کچھ ایسی ہی زبان استعمال کی ہے، اور صدر الوی کو آئینی سربراہ مملکت کی بجائے عمران خان کا ذاتی ملازم کہا ہے۔ جب آئین اور قانون جاننے والے حکومتی چیمپئنز کا یہ حال ہو تو دیگر کے بارے میں کیا لب کشائی کی جائے؟ وزیر قانون اعظم تارڑ کا کہنا تھا کہ صدر کو انتخابات کے لیے تاریخ دینے کا اختیار اس وقت ہے جب وہ قومی اسمبلی تحلیل کریں۔ صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل پر ان کا کہنا تھا کہ اگر گورنر از خود اسمبلی تحلیل کرنے کا حصہ نہیں بنتے تو انتخابات کی تاریخ دینا الیکشن کمیشن کا کام ہے، صدر کا نہیں۔ الیکشن کمیشن کہتا ہے میرا کام نہیں ہے، اعظم نذیر تارڑ کہتے ہیں میرا کام ہے۔ تو یہ ان کا کہ جو ہے نا، یہ ایک گیم جو ہے وہ کھیل رہے ہیں اور ایک طرح سے ٹائم گین کر رہے ہیں، جبکہ الیکشن کمیشن کی تاریخ کے اعلان کے حوالے سے ہائر اتھارٹیز شاید حکومت کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ صدر مملکت اور ان کے ہم نوا کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن انتخابات کے انعقاد سے کنی کترا رہا ہے۔ الیکشن کمیشن کے اپنے تحفظات ہیں۔ صدر کا شکوہ ہے کہ انہوں نے چیف الیکشن کمشنر کو مشاورت کے لیے بلایا مگر وہ نہیں آئے۔ اس سے قبل ان کے لکھے گئے پہلے خط کا جواب نہ دے کر انہوں نے نظر انداز اور ان کے اختیار کو چیلنج کیا۔ حکومت اور آئینی ماہرین صوبائی اسمبلیوں سے متعلق صدر کے اقدام کو درست نہیں مانتے، جبکہ صدر اور ان کے ہم نوا اس اقدام کو الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 57(1) کے تحت درست کہہ رہے ہیں۔ تو یہ اس وقت صورتحال بن چکی ہے۔ الیکشن کمیشن کے اس فیصلے کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو لگتا یہ ہے کہ وہ آئینی عہدہ رکھنے والے صدر کی بجائے
دوسرے لوگوں سے مشاورت کو فوقیت دیتا ہے، جبکہ اس سے قبل الیکشن کمیشن نے صدر کے دوسرے خط کے جواب میں ان کی آئینی حیثیت کا اعتراف کرتے ہوئے لکھا کہ صدر کا عہدہ سب سے بڑا آئینی عہدہ ہے، صدر ریاست کا سربراہ ہوتا ہے، جبکہ دیگر تمام آئینی اور قانونی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ صدر مملکت کے عہدے کا احترام کریں، لیکن اس کے برعکس کیا ہو رہا ہے وہ سب کے سامنے عیاں ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔